ترین خبر یہ ہے کہ میں جا رہا ہوں یونیورسٹی، جیسے کہ دو تین دن پہلے آپ کو بتایا تھا کہ ہماری یونیورسٹی میں ایونٹ ہو رہا ہے اسمیک نام کا، تو آج وہ ایونٹ ہے، اس لیے میں یونیورسٹی جا رہا ہوں اور میں بہت لیٹ ہو چکا ہوں، تبھی میں ڈرائیو کرتے وقت آپ سے بات کر رہا ہوں۔ مجھے ایونٹ کے بارے میں کچھ یہ بتانا تھا کہ اس ایونٹ میں میں ایز اے میڈیا پورٹل کا کو ہیڈ ہوں، مجھے پورا ایونٹ اپنے ویڈیوگرافی اور ولاگس کے تھرو کور کرنا ہے، جو کہ بڑی ذمہ داری ہے مجھ پہ، اور فرسٹ ٹائم ایسا ہوگا کہ کوئی ایونٹ کو میں اپنی ویڈیوگرافی کے تھرو کور کر رہا ہوں، تو وہ فار دی بیسٹ انشاءاللہ اچھا ہی ہوگا۔ ملتے ہیں باقی یونیورسٹی میں پہنچ کے۔ ابھی یونیورسٹی پہنچا ہوں، تو سچ کا یہ ہے کہ یہاں پہ ایونٹ اسٹارٹ ہونے والا ہے جو کہ مجھے پورا کور کرنا ہے۔ اس ایونٹ کے میں نے اپنے ساتھ بلایا ہے پاک سے، السلام علیکم، کیا چال ہے؟ آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا پہلے سپر اسپیس کے بلاگ میں بھی، آج ہم بھائی کے ہم ہیلپ فرینڈ ہیں صرف ٹائم لیپس بنانے، کیونکہ ان کو کیمرہ چلانا نہیں آتا، یہی بتاتا چلوں نا آپ کو۔ ابھی ہو رہا ہے ٹگ آف وار کا فائنل، فائنل میں پہنچ چکے ہیں، یہ والی ایک ٹیم ہے اور ایک یہ ٹیم جو پیچھے جھرمٹ میں کھڑی ہے۔ ٹگ آف وار کا فائنل ہے، آئے ہیں فائنل کے بھی ششکے دیکھ۔ ٹگ آف وار کا فائنل ختم، بہت دھوپ تھی کی وجہ سے چہرے میں بہت پسینہ ہے۔ اب اس کے علاوہ ششکا یہ ہے کہ ابھی میں آج زیادہ ایونٹ کور کر چکا ہوں، یہ ہمارے کلاس میٹ ہے سعود خان، کہنا چاہیں گے آپ؟ نہیں بھائی، بھائی بھائی کے چینل کو جو ہے نا سبسکرائب، یہ میں نے نہیں بولا تھا، اس کو بولے اسکرپٹڈ ہے، یہ میں نے نہیں بولا۔ ابھی جیسے کہ بتایا تھا یونیورسٹی پہنچ چکا ہوں، میں نے آج زیادہ ایونٹس بھی کور کر لیے۔ ابھی آپ کو میں ہمارے میرے بلاگ میں بہت لوگ آنا چاہ رہے تھے، تو میں آپ کو ایک کر کے ہر کمپٹیشنس کے ایڈز یا پھر ان کے کوآرڈینیٹرس انٹروڈیوس کراؤں گا۔ چلیے، انہوں نے بہت محنت کری ہے، جتنے بھی آپ نے ایف بی پہ پوسٹ جہاں بھی پوسٹ دیکھی ہے اکارڈنگ ٹو اسمیک یہ انہوں نے بنائی ہے ساری۔ آپ کچھ کہنا چاہیں گے اباؤٹ دس؟ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ بس ایونٹ سکسیزفل ہو جائے، محنت بہت کی ہے، یہی دعا ہے کہ ایونٹ سکسیزفل ہو جائے، انہوں نے بھی بہت محنت کی ہے۔ نہیں نہیں، سر کے ڈیزائننگ کے ہیڈ ہیں، آپ کا نام دعائیں منوار، آپ سر کے ڈیزائننگ کے حوالے سے کچھ بتائیں گے؟ بھائی سر کے ڈیزائننگ ایک بہت ہی بیسک کمپٹیشن ہے، نہ جانے لوگ کیوں اس سے اتنا گھبراتے ہیں، کہتے ہیں پتہ نہیں کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ یا راکٹ سائنس سے ریلیٹڈ سرکٹ بنانے کو ہمیں ملے گا، لیکن بالکل ہی بیسک کمپٹیشن ہے یار، نارملی جنرلی بیسک الیکٹرانکس کے جتنے کانسیپٹس آپ کو بتائیں آپ آرام سے کمپٹیشن ون کر سکتے ہیں، کوئی ایسا کوئی خاص مشکل کمپٹیشن یہ ہوتا نہیں ہے۔ ہمارے ہیڈ ہیں، جتنے بھی آپ نے فیس بک پہ ہر جگہ جتنے بھی آپ نے پوسٹرس پیمپلیٹ جتنا کچھ دیکھا یہ سب انہوں نے بنایا بھائی، ان کی بہت محنت ہے، کچھ کہنا چاہو گے جانے بھائی؟ بالکل، اسمیک کو آپ جو ہے سپورٹ کریں، بہت زیادہ کمپٹیشن میں پارٹ لیں، اگلے سال بھی انشاءاللہ ہم لوگ کروائیں گے تو آپ ضرور آئیں، اس دفعہ بھی آئیں، بیٹر سے بیٹر انشاءاللہ ہم پریکٹس کریں گے آپ لوگوں کے لیے۔ اور بھائی یہ آرگنائزرس کی ٹیم ہے، آپ کا نام؟ حسن نام بھائی، آپ سریاب، آپ کا نام بھائی سریاب بولنے میں کہہ رہا ہوں، آپ کا نام سریاب، بھائی کچھ کہنا چاہیں گے اب آپ؟ نہیں یار، آپ کچھ نہیں بول رہے، ایونٹ ختم ہو گیا جب آپ ہمارے پاس آ رہے، وہ بھی ہم نے آپ کو بولا ہے، تو پورا ایونٹ کور کرنا ہے یار مجھے، نہیں ہم لوگ ہیں نہیں۔ ابھی میں جنرل کے مینیجر اور گیمنگ کے مینیجر کے ساتھ موجود ہوں، یہ دونوں، تو آپ اور میں جنرل کا مینیجر ہوں، مجھے انٹر چیس ہے، ٹگ آف وار ہے، بریک گیم ہے، فوٹو کنٹیسٹ ہے، یہ سارے گیمس میرے انٹر آ رہے ہیں۔ 1.6 ہے، فیفا 18 ہے اور این ایف ایس موسٹ وانٹیڈ ہے۔ سی ایس میں اس بار 5 بندوں کی ٹیم ہے، جس میں سے 3 آؤٹ سائڈر الاؤ ہے، این ایف ایس میں 1 بندے کی ٹیم ہے، اس میں آپ آؤٹ سائڈر بھی آ سکتے ہیں یونیورسٹی والے بھی، اور فیفا میں بھی یہی ہے کہ آؤٹ سائڈر بھی آ سکتے ہیں۔ اور میرا نام اکرما ہے، میں پی آر ٹیم کا ہیڈ ہوں، یہ ہے ہماری ہول اسمیک ٹیم، اس
एम्बेसडर्स और बहुत सारे हेड्स कोऑर्डिनेटर्स को हेड सब हैं, एक एक करके आगे बोलते जाए। आपका नाम? अच्छा बच्चा ये असद नाम है मेरा। अरे भाई अपना नाम बहुत अच्छा बच्चा ये हमैन और बहुत मोहनत की तारीफ करूँगा। मैंने पैसे नहीं दिए किसी को। चलो आलो सुबान हूँ मैं सोशल मीडिया को हेड और ये है मोहनत मेरे दोस्त। मैं हवा हूँ एम्बेसडर और मोहनत कोई काम नहीं करता। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है आगा फहद। मोहनत हमारे बहुत अच्छे भाई हैं, काफ़ी अच्छा काम किया उन्होंने, बस टाइम के थोड़े पाबंद नहीं हैं लेकिन और बड़ा अच्छा, बहुत मज़ा आ रही है, गार्डन हो रही है। ये क्या बोल रहे हैं? मुझे क्या पता जो बोला, नाम बताया आप। मेरा नाम रखी है और मैं भी एम्बेसडर हूँ स्मैक की और ये बहुत अच्छा बच्चा है, नाम शिवजी है और मोहनत ने जो है बहुत ज़्यादा मेहनत करी है, जितनी आपने वीडियो देखी हमारी स्नैक से रिलेटेड और जो ये आप वीडियो जो देख रहे हैं काफ़ी उसने मेहनत करी है और इसका पेज और इसका जो चैनल है इसको सब्सक्राइब करें और फॉलो करें। थैंक यू सो मच। अभी जो आपने ड्रोन शॉट्स देखे बस अजमत भाई ने शूट करें, थैंक यू अजमत भाई फॉर योर ड्रोन शॉट्स। एंड इनका चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप लोग ज़रूर विजिट करें, इनके चैनल में ड्रोन शॉट्स बहुत ऑसम है, प्लीज़ गो एंड चेक इट आउट।